नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज मैं जो आपको वाक़या सुनाने लगा हूँ और इसके बाद इसके आपको एक अमल दूंगा। वाक़या यह है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दुआ दी। हज़रत अब्दुर रहमान बिन अबी लैला फरमाते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सख्त सर्दियों में एक लुंगी और एक बारीक कपड़ा ऊपर ओढ़ा होता था और गर्मियों में मोटे कपड़े और जुब्बा जिसके अंदर रुई होती है वो लिया होता था। लोगों ने सवाल किया कि ए अब्दुर रहमान, आपके वालिद साहब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ बैठते हैं, बातें करते हैं, उनसे पूछें कि आपको सर्दियों में सर्दी क्यों नहीं लगती, गर्मियों में गर्मी क्यों नहीं लगती। तो अब्दुर्रहमान बिन अबी लैला ने अपने वालिद साहब से पूछा कि आपने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछना है, अमीरुल मोमिनीन से, कि लोग कहते हैं कि आपको गर्मियों में गर्मी नहीं लगती, आप मोटे कपड़े पहनते हैं, जुब्बा पहनते हैं रुई वाला, और सर्दियों में एक लुंगी और ऊपर एक कपड़ा ओढ़ा होता है बारीक सा। जब अबी लैला हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हुई तो आपने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, लोग ये सवाल करते हैं कि आपको सर्दियों में सर्दी नहीं लगती और गर्मियों में गर्मी नहीं लगती, आप गर्मियों में मोटे कपड़े पहनते हैं, जुब्बा पहनते हैं, सर्दियों में बारीक कपड़े पहनते हैं, तो क्या आप सर्दी से कैसे बचते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए अबू लैला, क्या आप खैबर में हमारे साथ नहीं थे। तो अबू लैला ने कहा, खुदा की कसम मैं आप लोगों के साथ था। आपने फरमाया, उस वक़्त हज़रत मोहम्मद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने आदमियों के साथ गए, लेकिन किला फतह ना हुआ। फिर उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने आदमियों के साथ गए, फिर किला फतह ना हुआ। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुलाया, आदमी को भेजा, मैं आया, मेरी आंखें बहुत दुख रही थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों में लाभ लगाया और मेरी आंखें ठीक हो गई और अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मेरे अली को गर्मी और सर्दी से हिफाजत फरमाना, और अपने दोनों हाथों में लाभ लगा के अपने हाथों को मल कर मेरी आंखों में मला, मेरे मुंह पे मला। उसके बाद आज तक मुझे ना गर्मी लगी है ना सर्दी लगी है। सुभान अल्लाह। देखो मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाभ में कैसा कमाल, कैसा नूर के नबी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अमीरुल मोमिनीन की आंखों में जब लगाया और दुआ की, उसके बाद
سخت سردیوں میں بھی آپ کو سردی نہ لگی اور گرمیوں میں گرمی بھی نہ لگی۔ اسی طرح آپ ایک دفعہ کسی علاقے میں گئے، اس علاقے والوں نے کہا کہ آپ دھوکہ نہ کھائیے، یہاں سردی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو آپ نے کہا جس دن سے قسم ہے اس ذات کی جس دن سے میرے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری آنکھوں پہ لعاب لگایا ہے اور دعا کیا، اس کے بعد نہ مجھے کبھی سردی لگی ہے نہ کبھی گرمی لگی ہے۔ سبحان اللہ، میرے اللہ پاک کی شان اور میرے نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں وہ فیض اور شفا۔ آج ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس شفا کو کیسے حاصل کرنا ہے؟ اس شفا کو اللہ والو اس طرح حاصل کرنا ہے، صبح کے ٹائم فجر کی نماز کے بعد آپ نے ایک تسبیح درود ابراہیم کی پڑھنی ہے۔ میکسیمم 10 منٹ آپ کے لگنے ہیں، بڑی تسلی کے ساتھ، بڑے اطمینان کے ساتھ میرے نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ہے۔ اس کے بعد ایک تسبیح پڑھنی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ایک تسبیح پڑھ کے آخر میں کہنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر یہ ہدیہ نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل اولاد کو دینا ہے اور دعا مانگنی ہے، اللہ اس درود کے صدقے، اس کلمے کے صدقے ہمیں بھی گرمی اور سردی سے بچانا، ہمارے بچوں کو بھی بچانا، ہمارے اس فتنے دور میں ہمارے بیوی اور بچوں کو بچانا۔ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیے گا نہ آپ کو سردی لگے گی نہ گرمی لگے گی، اور نہ اس فتنے کے دور میں آپ کو نفسا نفسی کے دور میں آپ کو کوئی ایسی ٹینشن پڑے گی جس سے آپ کہیں بکھر نہ جائیں، آپ ٹکڑے ٹکڑے نہ ہو جائیں۔ آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے، ایک تسبیح درود ابراہیم کی، ایک تسبیح کلمہ طیبہ کی پڑھنا بڑے اطمینان سے ہے، پڑھنا بڑے مزے کے ساتھ ہے، بڑے غور کے ساتھ۔ آدھا گھنٹہ لگ جائے تو پھر آپ کی زندگی سنور جائے، آپ کے رزق میں برکت آ جائے، آپ کو شفا ہو جائے، آپ کے گھر میں محبت آ جائے، آپ کے بیوی بچے آپ سے پیار کریں، گھر میں ہر وقت مسکراہٹیں رہیں، باہر جائیں لوگ عزتیں کریں، ہر حادثے سے آپ بچیں، کیونکہ ایک دفعہ اگر کسی نے درود پاک پڑھا تو میرا اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں فرماتا ہے، اس کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں۔ تو میرے پیارو، تو پھر ہم کیوں نہیں اس طرف آتے، ہم عرش والے کے ساتھ کیوں نہیں ملاقات کرتے، ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کیوں نہیں بھیجتے؟ آئیے آج سے ہم عہد کریں، انشاءاللہ یہ کریں گے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل اولاد پر درود بھیجا کریں گے، پھر دیکھنا کمال کمال کمال۔ ایک صحابی تھے، بیٹھے ہوئے تھے، دعا مانگ رہے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگے، سرکار میں ایک حصہ درود پاک کا اور پھر دعا کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کچھ زیادہ کر لیجیے۔ وہ صحابی نے کہا حضرت دو حصہ کر دیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کچھ زیادہ کر دیجیے۔ پھر صحابی نے فرمایا 3 حصہ کر دیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا مزید کر دیجئے۔ آپ نے فرمایا سارا ہی درود پاک پڑھوں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر سارا ہی درود پاک پڑھو گے تو میرا اللہ پاک آپ کے جو تمام حاجتیں پوری کرے گا، اور جو دل میں ہے وہ بھی پوری ہوں گی، جو زبان پر آئیں گی وہ بھی پوری ہوں گی۔ اس لیے درود کو پڑھا کرو، نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنا ہو سکے درود بھیجا کرو۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔